قرآن مجید میں پانچ جگہ اللہ کے حق کے بعد فوراً والدین کا حق ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. تیرے رب نے فیصلہ کر دیا ہے کہ اس کے سوا کسی کی بندگی نہیں کرو گے اور والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو گے. اللہ کے حکم کے بعد اللہ کے حق کے بعد والدین کا حق ہے. سورہ لقمان میں اشکر لی ولی والدیک, شکر ادا کرو میرا بھی اور اپنے والدین کا بھی. اور سورہ بنی اسرائیل میں تو کیا تفصیل آئی ہے, اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما واغفر لہما جناح الذل من الرحمت وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اگر تمہارے والدین میں سے ایک یا دونوں تمہارے پاس بڑھاپے کی عمر کو پہنچ ہی جائیں, انہیں کبھی اف تک نہ کہنا, دل نہ توڑنا, ان کا چھاتی چوڑی کر کے بات نہ کرنا, ان سے کندھے جھکا کر بات کرنا, ادب سے گفتگو کرنا. قل لہما قولا کریما واغفر لہما جناح الذل من الرحمہ, اپنے کندھوں کو جھکا کر رکھنا اور پھر بھی کہنا, اللہ سے دعا کرنا, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, پروردگار میرے ان والدین پر رحم فرمائی ہو جیسے کہ انہوں نے مجھے پالا تھا جبکہ میں چھوٹا سا تھا.